أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعده اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم ناظرین و سامعین ڈیئر ویورز اینڈ لسنرز السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ ناظرین و سامعین، قرآن کریم جو ہے یہ فصاحت و بلاغت سے معمور ہے۔ قرآن مجید کا جو نظم قرآن کا اسلوب بدیع ہے، اس کا کوئی مقابل نہیں ہے۔ ناظرین، اگرچہ قرآن مجید کے الفاظ و حروف کلام عرب کی جنس سے ہیں اور اس کی نظم و نثر میں مستعمل ہیں، مگر اس کا اسلوب تمام اسالیب سے جدا ہے اور انواع کلام یعنی کلام کی جتنی اقسام ہیں، قصائد ہے، خطاب ہے، رسائل ہے، محاورہ ہے، ان میں سے کسی سے نہیں ملتا۔ لیکن اس کے باوجود یہ تمام انواع کے محاسن کا مجموعہ ہے۔ اور ہم یہاں پر ایک بات عرض کریں گے ناظرین کہ ایک روز، یعنی اپنے تو اپنے، غیر بھی جو ہے وہ اس کا اعتراف کیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ ولید بن مغیرہ نے قریش سے کہا کہ ایام حج قریب ہیں، عرب کے قبائل تم سے اس مدعی نبوت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت دریافت کریں گے تو تم اس کی نسبت ایک رائے قائم کر لو، اور جو ہے وہی ہم ان کے سامنے بیان کریں گے۔ اس پر قریش نے مختلف آرا دیں کہ وہ کاہن ہے، دیوانہ ہے، شاعر ہے، جادوگر ہے۔ اچھا، ولید بن مغیرہ باوجود اس کے کہ بدترین دشمن تھا، اس نے ان تمام کی تردید کرتے ہوئے کہا، اللہ کی قسم اس کلام میں بڑی حلاوت ہے، اس کلام کی اصل مضبوط جڑ والا درخت خرما ہے اور اس کی فرا پھل ہے۔ ان باتوں میں سے جو بات تم کہو گے وہ ضرور پہچان لی جائے گی کہ یہ جھوٹ ہے، اس کے بارے میں جو صحیح ترین بات ہو نا وہ تم کرو، اور یہ کہو کہ وہ جادوگر ہے، ایسا کلام لایا ہے کہ جادو ہے اس میں۔ اس کلام سے وہ باپ بیٹے میں، بھائی بھائی میں، میاں بیوی میں، خیش و اقارب میں جدائی ڈال دیتا ہے۔ ناظرین، اب یہ دیکھیں کہ کچھ بات سمجھ نہ آئی، لیکن ایک بات یہ کہی کہ بس یہ کہو کہ جادوگر ہیں، اس کا جو اس کا کلام سنتا ہے اس کا ہو جاتا ہے۔ یعنی بیٹا اگر کافر ہے، وہ ان کے پاس آتا ہے تو اسلام میں داخل ہو جاتا ہے، گویا کہ اب باپ بیٹے دشمن بن گئے۔ اگر کوئی خاتون آئے تو وہ اس کلام کو سنے تو گویا کہ وہ دین اسلام میں داخل ہو جاتی ہے، تو گویا کہ شوہر اور بیوی دشمن بن گئے۔ اس اعتبار سے اس نے کہا کہ بس کہو کہ جادوگر ہیں۔ اسی طرح ایک روز حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مسجد میں اکیلے تشریف فرما تھے، قریش نے اپنے سردار عتبہ بن ربیعہ کو آپ کی خدمت میں بھیجا۔ اس نے آپ پر کئی باتیں پیش کر کے کہا، ان میں سے ایک پسند کر لیجئے۔ آپ نے اس کے جواب میں سورہ حامیم السجدہ کی شروع کی آیات تلاوت فرمائی۔ اس کے بعد عتبہ پر ایک عجیب کیفیت طاری ہو گئی۔ عتبہ نے قریش سے جا کر کہا کہ اللہ کی قسم، میں نے ایسا کلام نہ سنا ہے، نہ اس کی مثل سنا ہے۔ اللہ کی قسم، وہ اشعار میں سے نہیں، وہ جادو نہیں، کہانت نہیں، ایک روح قریش میرا کہا مانو، اس شخص کو جو یہ چاہتا ہے کرنے دو، اس سے الگ ہو جاؤ۔ اللہ کی قسم، میں نے جو کلام اس سے سنا ہے اس کی بڑی عظمت و شان ہوگی، اگر عرب اس کو مغلوب کر لیں تو تم غیر کے ذریعے اس سے بچ گئے، اگر وہ عرب پر غالب آ گیا تو اس کا ملک تمہارا ملک ہے، اس کی عزت تمہاری عزت ہے، تم اس کے سبب سے خوش نصیب کہلاؤ گے۔ قریش نے یہ سن کر کیا کہا پتہ ہے؟ اس نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کلام سے تم پر بھی جادو کر دیا ہے۔ عتبہ بولا کہ اس کی نسبت میری یہی رائے تھی، لیکن اب جو میں سن کر آیا ہوں میں تم سے سچ کہتا ہوں، تو اب تمہاری جو مرضی ہے تم چاہو کرو۔ ناظرین و سامعین، اسی طریقے سے ابو ذر غفاری
رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میرے بھائی انیس نے مجھ سے کہا کہ مجھ کو مکے میں ایک کام ہے تو بکریوں کی حفاظت کرنا. یہ کہہ کر انیس چلا گیا اور مکہ پہنچ گیا. دیر کے بعد واپس آیا تو میں نے پوچھا تم نے کیا کیا؟ وہ کہا, اس نے کہا کہ میں مکے میں ایک شخص سے ملا جو کہتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں. میں نے پوچھا لوگ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ اس نے جواب دیا کہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ شاعر ہے, کاہن ہے, جادوگر ہے. پھر انیس جو کہ خود بہت بڑا شاعر تھا کہنے لگا کہ اللہ کی قسم میں نے کاہنوں کا کلام سنا, اس کا کلام کاہنوں کا کلام نہیں. اللہ کی قسم میں نے اس کے کلام کو اشعار کی تمام اقسام کے ساتھ مقابلہ کیا, کوئی اس میں اشعار والی بات نہیں ہے. اللہ کی قسم وہ سچے نبی ہیں اور اس کے جو مقابل ہیں وہ سب کے سب جھوٹے ہیں. ناظرین اس طرح کئی جو ہے وہ ہم مثالیں پیش کر سکتے ہیں. اب یہی انیس جب آئے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی ساتھ لے کر آئے. پھر حضرت ابو ذر غفاری, حضرت انیس اور پھر ان کی والدہ محترمہ, یہ تینوں کی تینوں جو کہ غفاری قبیلے سے تھے ایمان لے آئے اور پھر ان کے پیچھے آدھی قوم ایمان لے آئے, آدھی قوم ایمان میں داخل ہو گئی. ناظرین یہ ہے قرآن کریم کا اعجاز کہ جو سنتا ہے وہ مغلوب ہو جاتا ہے, جو سنتا ہے یہ اس پر غالب آ جاتا ہے, جو سنتا ہے وہ وارفتگی کے عالم میں چلا جاتا ہے, جو سنتا ہے وہ کہتا ہے کہ میں سنتا ہی چلا جاؤں. یہ کیسا کلام ہے. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ناظرین جب قرآن پڑھا کرتے تو آس پاس کے لوگ متاثر ہو کر آ جاتے, یہاں تک کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کچھ لوگوں نے کہا کہ کفار نے کہا کہ اپنے ساتھیوں سے کہیں کہ قرآن کو آہستہ پڑھا کریں, یہ جب تیز آواز میں پڑھتے ہیں اور ہم تک وہ آواز پہنچتی ہے تو ہمیں اپنے آپ پر قابو نہیں رہتا. ناظرین اس پلیٹ فارم سے ہم آپ کی خدمت میں یہی پیغام لے کر آئے ہیں کہ آئیے قرآن کریم کے دامن کرم سے وابستہ ہو جائیے, آئیے قرآن سے جڑ جائیے کہ اسی میں دو جہاں کی فلاح اور کامرانی ہے.